आदाब अर्ज़ नाज़रीन, एक जैसे ख़बरनामे में आपका खैर मक़दम है। आप देख रहे हैं एक जैसे ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करें हो तो फौरी सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन खबरों के लिए, ताज़ा तरीन तबसरों के लिए देखते रहें एक जैसे ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। बेबाक बेखौफ बेलाग आपकी आवाज़ एक जैसे ख़बरनामा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मुल्क की आवाम से टीका उत्सव को कामयाब बनाने की अपील की है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मुल्क के बाशिंदों से कोविड-19 के ख़िलाफ़ पूरे मुल्क में जारी मुहिम के तहत आज से शुरू टीका उत्सव टीका जश्न को मुकम्मल बनाने की अपील की है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इतवार के रोज़ ट्वीट करते हुए आवाम से कहा कि आज से हम सभी पूरे मुल्क में टीका जश्न का आगाज़ कर रहे हैं। कोरोना के खिलाफ लड़ाई के इस मरहले में मुल्क के बाशिंदों से मेरी अपील है कि इस मुहिम में हिस्सा लें। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने नमो ऐप पर अपने चारों अपील के बारे में तफसील से लिखा है। इन्होंने कहा कि आज 11 अप्रैल यानी ज्योतिबा फुले जयंती है। हम मुल्क के बाशिंदे टीका उत्सव का आगाज़ कर रहे हैं। ये टीका जश्न 14 अप्रैल यानी बाबा साहेब अम्बेडकर जयंती तक जारी रहेगा। ये जश्न एक तरह से कोरोना के ख़िलाफ़ दूसरी बड़ी जंग की शुरुआत है। इसमें हमें ज़ाती तौर पर साफ़ सफाई के साथ ही समाजी तौर पर साफ़ सफाई पर खुसूसी तौर पर तवज्जो देना ज़रूरी है। इन्होंने कहा कि हिफ़्ज़ान रहनुमायाना खतूत कोविड-19 के रहनुमायाना खतूत पर अमल करते हुए कोरोना वबा के ख़ात्मे के लिए हमें कोशिश करनी चाहिए। इन्होंने कहा कि हमें ये 4 बातें ज़रूर याद रखनी चाहिए। हर शख्स एक शख्स को टीका लगवाए, यानी जो लोग कम पढ़े लिखे हैं, बुज़ुर्ग हैं, जो खुद जाकर टीका नहीं लगवा सकते, उनकी मदद करें। हर शख्स एक शख्स के इलाज में मदद करे, यानी जिन लोगों के पास इस कदर वसाइल नहीं हैं, जिन्हें मालूमात कम है, उनका कोरोना के इलाज में ताउन करे। हर शख्स एक शख्स के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाए, यानी मैं खुद भी मास्क पहनूँ और इस तरह ख़ुद को भी बचाऊँ और दूसरों को भी बचाऊँ, इस पर ज़ोर देना चाहिए। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि चौथी अहम बात, किसी को कोरोना होने की सूरत में माइक्रो कंटेनमेंट जोन बनाने की ख्याल समाज के लोग करें। जहाँ पर एक भी कोरोना पॉजिटिव केस आया है, वहाँ ख़ानदान के लोग, समाज के लोग माइक्रो कंटेनमेंट जोन बनाए। हिंदुस्तान जैसे घनी आबादी वाले मुल्क में कोरोना के ख़िलाफ़ लड़ाई का एक अहम तरीन तरीक़ा माइक्रो कंटेनमेंट जोन भी है। आलमी वबा कोरोना वबा का कहर मुल्क में बढ़ता ही जा रहा है। कोरोना से अमवात की तादाद 1.70 लाख तक पहुँच चुकी है। नाज़रीन, अंदरून मुल्क में कोरोना वायरस कोविड-19 वबा का कहर बढ़ता ही जा रहा है और गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 839 कोरोना मरीज़ों की मौत होने से मरने वालों की कुल तादाद 1.70 लाख के करीब पहुँच गई है। मरकज़ी वज़ारत सेहत की जानिब से इतवार की सुबह जारी कुर्दा आदाद शुमार के मुताबिक मुल्क में 1,52,879 नए मुस्बित मरीज़ दर्ज किए गए हैं। इसके साथ ही मुतासरा अफराद की तादाद 1,33,58,805 हो गई है। वही इस अरसे के दौरान 90,584 मरीज़ सेहतियाब भी हुए हैं, जिससे अब तक 1,20,81,443 मरीज़ इस वबा से सेहतियाब भी हुए हैं। मुस्बित मरीज़ों की तादाद 61,456 से बढ़कर 11,08,087 हो गए हैं। इस दौरान मज़ीद 838 मरीज़ों की मौत होने से इस वबा से मरने वालों की तादाद बढ़कर 1,69,275 हो गई है। मुल्क में शफायाबी की शरह जुज़वी तौर पर कम होकर 90.44% पर है और मुस्बित मरीज़ों की शरह बढ़कर 8.29% हो गई है, जबकि शरह अमवात 1.27% रही गई है। महाराष्ट्र रियासत में कोरोना के मुस्बित मरीज़ों के मामले में सर फहरिस्त है। रियासत में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुस्बित मरीज़ों की तादाद 2,097 से बढ़कर 5,38,160 हो गए हैं। इस दौरान रियासत में 53,005 मरीज़ सेहतियाब हुए हैं, जिससे कोरोना को शिकस्त देने वालों की तादाद 27,48,153 तक पहुंच गई है, जबकि 309 मरीजों की मौत होने से मरने वालों की कुल तादाद
57,638 हो गई है। इसी तरह कोरोना के खैर से छत्तीसगढ़ के कई शहरों में खौफनाक सूरत हाल बनी हुई है। कोरोना इन्फेक्शन के खैर से छत्तीसगढ़ के दारुल हुकूमत रायपुर समेत रियासत के कई शहरों में खौफनाक सूरत हाल, अस्पतालों में मरीजों को दाखिल करने की कोई जगह मौजूद नहीं है। वहीं शमशान घाट में भी आखिरी रसूमात के लिए कतारें लग रही है। रियासत में कोरोना के केसेस बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं। वहीं पर नाजरीन, दुनिया में 13.51 करोड़ से ज़्यादा अफराद कोरोना से मुतासिर हुए हैं। नाजरीन, दुनिया में कोरोना वायरस कोविड-19 का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है। दुनिया में इस वबा से 13.51 करोड़ से ज़्यादा अफराद मुतासिर हुए हैं। अमेरिका की जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के साइंस और इंजीनियरिंग सेंटर की जानिब से जारी कुर्दा ताज़ा तरीन एजाद शुमार के मुताबिक दुनिया के 192 ममालिक में मुतासरा अफराद की तादाद बढ़कर 13.51 करोड़ से ज़्यादा हो गई है, जबकि अभी तक कोरोना से 29.26 लाख से ज़्यादा अफराद हलाक हो चुके हैं। अमेरिका में कोरोना वायरस का कहर मुसलसल होलनाक होता जा रहा है। यहाँ मुतासर अफराद की तादाद 3 करोड़ 11 लाख से तजावज़ कर गई है, जबकि 5,61,074 मरीजों की मौत हो चुकी है। एक दिन में 780 अफराद हलाक हो चुके हैं। दुनिया में 1 करोड़ से ज़्यादा कोरोना केसेस वाले 3 ममालिक में शामिल ब्राज़ील दूसरे नंबर पर है। यहाँ 1,34,45,006 अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं और 3,51,334 मरीज इस वबा से हलाक भी हो चुके हैं। हिंदुस्तान में भी कोरोना के केसेस तेज़ी से बढ़ रहे हैं और ये नए केसेस के मामले में दुनिया में पहले नंबर पर आ गया है। गुज़िश्ता 24 घंटों में यहाँ 1,52,889 नए मुस्बित मरीज दर्ज किए गए हैं। इसी के साथ मुतासरा अफराद की तादाद 1,32,05,805 हो गई है। वहीं दरिया असनाद 90,584 मरीज सेहतियाब भी हुए हैं, जिससे कोरोना से नजात पाने वालों की तादाद 1,20,81,483 हो गई है। फाल केसेस 61,456 से बढ़कर 11,08,87 हो गए हैं। इस अरसे में मजीद 839 मरीजों के हलाक होने से हलाक होने वालों की तादाद 1,69,275 तक पहुँच गई है। नाजरीन, अंदरून मुल्क रियासत उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान और केरला में सबसे ज़्यादा मुस्बित मरीजों में इजाफा हुआ है। मुल्क में 24 घंटों के दौरान उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान और केरला में सबसे ज़्यादा कोरोना वायरस कोविड-19 के केसेस में इजाफा हुआ है। इस दौरान उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा 10,495 मुस्बित मरीज बढ़े हैं। वहीं छत्तीसगढ़ में 8,992, राजस्थान में 3,821, केरला में 3,593 और कर्नाटक में 3,569 एक्टिव मरीज दर्ज हुए हैं। इस दौरान मुल्क भर के तमाम रियासत और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों में एक्टिव मरीजों में इजाफा देखा गया है। मरकज़ी वज़ारत सेहत की जानिब से इतवार की सुबह जारी एजाद शुमार के मुताबिक मुल्क में 1,52,879 नए मुस्बित मरीज दर्ज किए गए हैं। इसी के साथ ही मुतासरा अफराद की तादाद 1,33,58,805 हो गई है। दरी असना इस दौरान 90,584 मरीज सेहतियाब भी हुए हैं, जिससे अब तक 1,20,81,443 मरीज सेहतियाब हो चुके हैं। ममता बनर्जी ने सिक्योरिटी फोर्सेस की फायरिंग में हलाक होने वाले अफराद के अहले खाना से बातचीत की, मुलाकात की। इलेक्शन कमीशन के जरिए कोच बहार मरकजी सिक्योरिटी फोर्सेस की फायरिंग में 4 अफराद की हलाकत के बाद किसी भी सियासी कायदीन के जाने पर पाबंदी आयद किए जाने के बाद वज़ीर आला ममता बनर्जी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हादसे में जाँ बहक अफराद के लावाहिकीन से मुलाकात की। वज़ीर आला ममता बनर्जी ने मुतासरीन के अहल खाना को हर मुमकिन मदद की यकीन दहानी कराई है। इससे कबल सिलीगुड़ी में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वज़ीर आला ममता बनर्जी ने कहा था कि ये वाक़या साजिश का नतीजा है, इसके पीछे अमित शाह शामिल है। ममता बनर्जी ने कहा कि कोच बिहार जाने से रोका गया है। ख्याल रहे कि फायरिंग के बाद हालात को देखते हुए इलेक्शन कमीशन ने कोच बिहार जाने पर रोक लगा दी है। वाक़े के फौरी बाद ममता बनर्जी ने कोच बिहार जाने का ऐलान कर दिया था। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में ममता बनर्जी ने महलूकीन के लवाकिन के साथ इजहार ताज़ियत किया और इनके साथ खड़े हुए होने की यकीन दहानी कराई। जब इनसे पूछा गया कि इस वाक़े से मुतालिक कोई FIR दर्ज की गई है, इस पर
شک کا اظہار کرتے ہوئے ممتا نے کہا کہ پولیس اس معاملے کو الگ سے سمت دے سکتی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ 14 اپریل کو وہ کوچ بہار جائیں گی اور جاں بحق افراد کے لواحقین سے ملاقات کریں گی۔ خیال رہے کہ مغربی بنگال کے کوچ بہار میں پولنگ بوتھ کے باہر فائرنگ میں 4 افراد کی موت ہو گئی ہے۔ مرکزی فورسز نے دعویٰ کیا ہے کہ یہ فائرنگ مجبوری میں کی گئی تھی۔ الیکشن کمیشن نے کہا کہ یہ ہنگامہ آرائی غلط فہمی کا نتیجہ ہے۔ ذرائع کے مطابق جاں بحق ہونے والے افراد کی شناخت منیر الزماں، حمید میاں، چمن الحق اور نور العالم میاں کے طور پر ہوئی ہے۔ وزارت داخلہ کا مغربی بنگال میں آزادانہ اور پرامن انتخابات کے لیے CAPF کی مزید 71 کمپنیاں تعینات کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ مغربی بنگال میں اسمبلی انتخابات میں جاری تشدد کے پیش نظر وزارت داخلہ نے سینٹرل آرمڈ پولیس فورس CAPF کی اضافی 71 کمپنیاں فوری طور پر تعینات کرنے کا فیصلہ کیا ہے تاکہ پرامن اور آزادانہ انتخابات کو یقینی بنایا جا سکے، اور وزارت داخلہ نے یہ فیصلہ ہفتے کے روز لیا۔ وزارت داخلہ نے ریاست میں تشدد کے حالیہ واقعات کو مد نظر رکھتے ہوئے الیکشن کمیشن آف انڈیا ECI کی درخواست کے بعد یہ قدم اٹھایا ہے۔ مرکز نے ریاست میں مغربی بنگال میں پرامن اور آزادانہ انتخابات سے پہلے ہی CAPF کی 1000 کمپنیاں تعینات کی تھی اور انہیں ہی نیم فوجی دستوں کے نام سے جانا جاتا ہے۔ السعودیہ کی پروازوں کی بحالی کے حوالے سے تیاریوں کا جائزہ لیا گیا ہے۔ ایئر لائنز کی خدمات میں مزید بہتری لانے کی تجاویز کا بھی جائزہ لیا گیا ہے۔ سعودی وزیر ٹرانسپورٹ صالح جاسر کی سربراہی میں سعودیہ ایئر لائن کی بورڈ آف ڈائریکٹر کا اجلاس ہوا ہے، جس میں آئندہ ماہ سے بیرونی پروازوں پر عائد پابندی ہٹائے جانے کے ممکنہ اقدام کے حوالے سے تیاریوں پر بحث کی گئی ہے۔ ویب نیوز سبق کا کہنا ہے کہ اجلاس میں فضائی سروس کی بحالی کے علاوہ دیگر امور بھی زیر بحث آئے ہیں، جن میں ایئر لائنز کی خدمات میں مزید بہتری لانے کی تجاویز شامل ہیں۔ وزیر ٹرانسپورٹ نے ادارے کی جانب سے کورونا وبا کے حوالے سے مقررہ SOPs کے تحت عمل کرنے کے اقدام کو سراہا ہے، اپنے اطمینان کا اظہار کیا۔ انہوں نے اندرون ملک پروازوں کے دوران کورونا SOPs پر عمل کرتے ہوئے ایئر لائنز کے مسافروں کو ہر طرح سے خیال رکھنے پر ادارے کی آپریشنل ٹیم کی کارکردگی کو سراہا ہے۔ واضح رہے کہ وزارت داخلہ کی جانب سے 17 مئی کو مملکت کے تمام فضائی، بری اور بحری راستے کھولنے کا عندیہ دیا گیا تھا۔ اس حوالے سے سعودیہ ایئر لائنز کی جانب سے آئندہ ماہ کے لیے تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں۔ سعودی عرب میں عمرے کے لیے خصوصی انتظام، توکل ایپ میں نئی درجہ بندی، رمضان و عید کی تاریخ سمیت گزشتہ ہفتے سعودی عرب میں کیا ہوا ہے۔ رمضان کے دوران رعایتی سیل کے پرمٹ 14 اپریل سے جاری ہوں گے۔ رمضان کا مہینہ قریب آتے ہی جہاں سعودی عرب میں مکہ و مدینہ منورہ میں خصوصی انتظامات کیے جا رہے ہیں، وہیں وبائی صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے احتیاطی تدابیر کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے۔ گزشتہ ہفتے بھر کے دوران سعودی عرب میں ملازمت کے لیے لازمی اسناد اور ان کی تصدیق کے مراحل، اقامے کی تجدید، فائنل ایگزٹ سمیت غیر ملکیوں کے لیے ڈیجیٹل سروسز، وزٹ ویزے کو ورک ویزے میں تبدیل کرنے سے متعلق خبریں توجہ کا مرکز رہی ہیں۔ وہیں کورونا سے متعلق وزیر صحت کا پیغام، نئے کورونا کیسز پر وزارت صحت کی تشویش بھی اہم موضوعات رہی ہیں۔ سعودی عرب میں رمضان المبارک کے دوران عمرے اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے ویکسین لازمی قرار دیے جانے اور ویکسین لگوانا لازم ہے یا ہر شخص کو اپنی مرضی کا سوال بھی سعودی آڈینس کی توجہ کا مرکز رہا ہے۔ رمضان میں عمرے اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے کورونا ویکسین لازمی۔ سعودی وزارت حج و عمرہ نے کہا کہ رمضان المبارک منگل 13 اپریل سے مسجد الحرام میں نماز، عمرہ اور مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے اجازت نامے مشروط جاری کیے جائیں گے۔ یہ اجازت نامے ان امیدواروں کو دیے جائیں گے جو کورونا ویکسین کی دونوں خوراکیں لے چکے ہوں گے یا پہلی خوراک پر 14 دن گزر چکے ہوں گے۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق وزارت حج و عمرہ کے عہدیدار نے بتایا کہ اعلیٰ قیادت نے مسجد الحرام، مکہ مکرمہ اور مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زائرین اور ان کی خدمات پر مامور اہلکاروں کی صحت و سلامتی کے خاطر مکہ مکرمہ، مسجد الحرام میں عمرہ زائرین اور نماز پڑھنے والوں کی تعداد کورونا
SOPs کی پابندی کے ساتھ پڑھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے 3 نکاتی پروگرام ترتیب دیے گئے ہیں۔ ناظرین، ویکسین لگوانا لازم ہے یا ہر شخص کو اپنی مرضی؟ سعودی وزارت صحت کے ترجمان ڈاکٹر محمد عبدالعالی نے سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کے حلقوں میں گردش کرنے والی ایک اہم سوال کا جواب دیا ہے۔ پوچھا گیا تھا کہ کیا کورونا ویکسین لگوانا لازمی ہے یا ہر شخص کی اپنی مرضی ہے، اور کیا ویکسین نہ لگوانے والوں کو بعض سہولتوں سے محروم کر دیا جائے گا۔ عادل ویب سائٹ کے مطابق وزارت صحت کے ترجمان نے کہا کہ وزارت صحت ان کے اداروں کو خطر و منظرت کی نگاہ سے دیکھ رہی ہے۔ جب یہ پابندی لگا چکے ہیں کہ ان کے وہی لوگ آ سکتے ہیں جو کورونا ویکسین لگوا چکے ہیں۔ کئی ادارے اپنے یہاں آمد کے لیے بعض پابندیاں خصوصاً اپلیکیشن کی شرط پر لگائے ہوئے ہیں۔ ناظرین، سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے اقامے اور رہائشی قوانین واضح ہیں جن پر عمل کرنا سب کے لیے لازمی ہے۔ آخر اور آجر اور اجیر کے حوالے سے بھی قوانین موجود ہیں، ان سے آگاہی ضروری ہے۔ ایک شخص سے معلوم کیا گیا ہے کہ نئے نظام کے تحت وزٹ ویزے پر مملکت آئے ہوئے شخص کا اسٹیٹس ورک ویزے میں تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ جوازات کا کہنا تھا کہ وزٹ ویزے کو ورک ویزے میں تبدیل کرنا قانونی طور پر ممکن نہیں۔ وزٹ ویزے پر آنے والے کو مقررہ مدت کے بعد واپس جانا ہوتا ہے۔ سعودی عرب میں کورونا کے نئے کیسز بڑھنے پر وزیر صحت کا خصوصی پیغام۔ سعودی عرب میں 7 ماہ بعد پہلی بار کورونا وائرس کے نئے مصدقہ کیسز 700 کی حد عبور کرنے پر وزیر صحت ڈاکٹر توفیق الربیع نے سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کے نام خصوصی پیغام جاری کیا ہے۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق وزیر صحت نے کہا کہ کورونا وبا سے بچاؤ کے لیے مقررہ ضوابط کی ہر شخص پر پابندی ہے اور ہر خلاف ورزی کا نتیجہ ہر دن نئے کیسز میں کمی بیشی کی ضرورت میں نمودار ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ کورونا کیسز کی اعداد و شمار وبا سے بچاؤ کے لیے مقررہ ضوابط کی پابندی یا خلاف ورزی کا پیمانہ ہے۔ وزیر صحت نے کہا کہ ہم اب بھی منفی عمل سے پیچھے ہٹ سکتے ہیں۔ شروعات خود سے کریں اور پھر اپنے اطراف کے لوگوں سے حفاظتی ماسک، سماجی فاصلے پابندی سے ہاتھ دھوتے رہنے، ہاتھوں کی سینیٹائزنگ اور بھیڑ بھاڑ سے پرہیز کرنے کا اہتمام کریں۔ بکرا منڈی میں قیمتوں میں اضافے کی وجہ غیر ملکی صارفین کے حقوق کے تحفظ کے لیے کام کرنے والے سعودی شہری عبدالرحمان المجیمی نے کہا کہ بکرا منڈی میں قیمتوں میں اضافہ منافع خور تاجر اور غیر ملکیوں کی وجہ سے سبق ویب سائٹ کے مطابق انہوں نے کہا کہ کسی بھی قسم کی غذائی مواد کا جائزہ لیں یا سبزی اور پھلوں کو دیکھ لیں، ہر چیز کی قیمت میں اتار چڑھاؤ آتا رہتا ہے، سوائے مویشیوں کے ان قیمت میں ہمیشہ اضافہ ہی ہوتا رہتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بکرا منڈی پر غیر ملکیوں کا قبضہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ بکرا منڈی پر 90% غیر ملکی چھائے ہوئے ہیں جو من مانی کرتے ہیں، من مانی قیمتیں وصول کرتے ہیں۔ ناظرین، جدہ ایئرپورٹ کے نارتھ ٹرمینل عمرہ زائرین کے لیے مخصوص گورنر مکہ مکرمہ شہزادہ خالد الفیصل کی صدارت میں مرکزی حج کمیٹی کے اجلاس ہوا۔ اجلاس میں رمضان کے دوران زائرین کی خدمت پر معمور اداروں کے اسکیموں کا جائزہ لیا گیا۔ سعودی خبر رساں ادارے نے SPA کے مطابق گورنر مکہ مکرمہ نے ہدایت کی ہے کہ تمام ادارے زائرین کی خدمت کے لیے 24 گھنٹے تیار رہیں، ایک دوسرے سے رابطے کا معیار بلند کریں، زائرین کی صحت و سلامتی کے تحفظ کے لیے تمام ضروری اقدامات کا اہتمام کیا جائے۔ وزارت حج و عمرہ نے اجلاس کے دوران رمضان اسکیم پیش کی جس میں بتایا گیا ہے کہ مسجد الحرام میں عمرہ زائرین اور نمازیوں کے لیے بڑی گنجائش پیدا کی گئی ہے۔ اس بات کا خیال بھی رکھا گیا ہے کہ زائرین کورونا سے بچاؤ کی تمام تدابیر کی سختی سے پابندی کریں۔ وزارت حج و عمرہ نے طے کیا ہے کہ رمضان المبارک میں عمرہ اور زیارت کی اجازت نامے توکلنا ایپ کے ذریعے وائرس سے محفوظ زمروں میں شامل افراد کو ہی دیے جائیں گے۔ عمرہ زائرین سے متعلق تفصیلات سے سعودی عرب پہلا روزہ منگل کو جبکہ عید الفطر 13 مئی کو متوقع ہے۔ ماہر فلکیات ڈاکٹر خالد الرائق نے کہا ہے کہ فلکیاتی مطالعے سے کیے جانے والے تجزیے کے مطابق سعودی عرب میں پہلا روزہ منگل 13 اپریل کو متوقع ہے۔ ویب نیوز اخبار 24 نے ماہر فلکیات کے حوالے سے مزید کہا ہے کہ امسال 30 روزے اور ماہ رمضان المبارک میں 4 جمعہ ہوں گے جبکہ عید الفطر 13 مئی کو ہونے کی توقع ہے۔ ڈاکٹر خالد الرائق
نے مزید کہا کہ فلکیاتی مطالعے کے مطابق اتوار کی شام غروب آفتاب کے بعد چاند کی پیدائش کا دور تک امکان نہیں ہے۔ مملکت سعودی عربیہ میں رمضان المبارک میں رعایتی سیل کے لیے پرمٹ 14 اپریل تک جاری ہوں گے۔ وزارت تجارت سے رمضان المبارک کے حوالے سے رعایتی نرخوں پر سامان فروخت کرنے والے اداروں کی سیل پرمٹ جاری کرنے شروع کر دیے ہیں۔ ناظرین، پرمٹ 14 اپریل تک جاری کرائے جا سکتے ہیں۔ ویب نیوز سبق کے مطابق وزارت تجارت کی جانب سے تاجروں کو ہدایت کی گئی کہ جو بھی تجارتی اشیاء کو رمضان المبارک کے موقع پر رعایتی نرخوں میں فروخت کرنے کی خواہاں ہیں، وہ وزارت کی ویب سائٹ سے رجوع کرتے ہوئے پرمٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ وزارت تجارت کا کہنا ہے کہ رواں برس کی پہلی سہ ماہی کے دوران وزارت کی جانب سے 29,000 سیل پرمٹ جاری کیے گئے ہیں، جو 50 لاکھ تجارتی اشیاء کے حوالے سے تھے، جبکہ پرمٹ کے اجراء کی مہم سے اب تک مملکت کے تمام شہریوں کے لیے 3 لاکھ سیل پرمٹ جاری کیے جا چکے ہیں۔ چین کا ہمالیہ میں ڈیم کا منصوبہ انڈیا کے لیے خطرے کی گھنٹی۔ ڈیم دریائے برہم پتر پر تعمیر کیا جائے گا۔ چین جنوب مغربی علاقے تبت میں ایک بڑا ڈیم تعمیر کرنے جا رہا ہے، جو نہ صرف ماہرین ماحولیات بلکہ ہمسایہ ملک انڈیا کے لیے بھی باعث تشویش ہے۔ خبر رساں ادارے AFP کے مطابق یہ ڈیم تبت، انڈیا اور بنگلہ دیش سے گزرنے والے برہم پتر دریا پر تعمیر کیا جائے گا، جو دنیا کے سب سے بڑے پاور اسٹیشن 3 گورجز ڈیم کے مطابق میں 3 گنا زیادہ بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت رکھے گا۔ برہم پترا دریا پر تعمیر ہونے والے اس میگا ڈیم سے سالانہ 300 ارب کلو واٹ بجلی پیدا ہوگی۔ میگا ڈیم کا منصوبہ چین کے 14ویں اسٹریٹجک 5 سالہ منصوبے میں شامل ہے، جو گزشتہ ماہ چین کی نیشنل پیپلز کانگریس کی سالانہ اجلاس میں پیش کیا گیا تھا۔ ناظرین، تاہم 5 سالہ منصوبے میں ڈیم کی تعمیر کی مدت اور اس پر آنے والے اخراجات سے متعلق تفصیل نہیں دی گئی۔ انڈیا کو خطرہ ہے کہ چین اس میگا ڈیم کی تعمیر سے جنوبی ایشیا کو میسر پانی کی سپلائی کنٹرول کر سکے گا۔ انڈین سیاسی مبصر برہما چیلانی کے مطابق پانی پر قبضہ جنگ کا ایک اہم جزو ہے۔ چین کی تبت پر اثر و رسوخ کے باعث اسے پانی کے علاوہ دیگر قدرتی وسائل پر بھی فوقیت حاصل ہے، جس کا میگا ڈیم نشیبی علاقوں میں رہنے والوں کے لیے مسلسل ایک خطرے کی گھنٹی ہوگا۔ کبھی بھی انہیں پانی کی سپلائی سے محروم کیا جا سکتا ہے۔ چین کا میگا ڈیم کے رد عمل میں انڈین حکومت نے پانی کے ذخائر میں اضافے کے لیے برہم پترا دریا پر ایک اور ڈیم بنانے کا اندیا دیا ہے۔ دوسری جانب ماہرین ماحولیات نے چین کے ڈیم بنانے کے منصوبے پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ اس سے قبل سن 1994 عیسوی سے 2012 عیسوی کے درمیان تعمیر ہونے والے 3 گورجز ڈیم کے باعث بھی 10 لاکھ سے زائد رہائشیوں کو بے گھر ہونا پڑا تھا۔ امریکی تھنک ٹینک اسٹیمسن سینٹر کے پروگرام ڈائریکٹر برائن آئلر کا کہنا ہے کہ تبت کا یہ علاقہ منفرد پودوں، جانوروں اور دیگر حیات کے لیے جانا جاتا ہے۔ ڈیم کی تعمیر سے نہ صرف مچھلیوں کی ہجرت متاثر ہوگی بلکہ موسمی سیلابوں کے دوران نشیبی علاقوں میں آنے والے زرخیز مٹی کے راستے میں رکاوٹ پیدا ہو جائے گی۔ انڈیا میں قائم تبت پالیسی انسٹی ٹیوٹ میں ماہر ماحولیات کا کہنا ہے کہ تبت کے متعلقہ علاقوں میں متنوع ثقافتی ورثہ موجود ہے۔ ڈیم کی تعمیر نہ صرف ماحولیاتی تباہی کا باعث ہوگی بلکہ علاقے کا بڑا حصہ زیر آب آ جائے گا۔ ڈیم کی تعمیر کے باعث علاقے کے اکثر رہائشیوں کو اپنے آبائی گھر چھوڑنا پڑیں گے۔ بحری جہاز کا گشت، سمندری حدود کی خلاف ورزی، انڈیا کا امریکہ سے احتجاج۔ پینٹاگون کے مطابق امریکی بحریہ کے جنگی جہاز نے معمول کے آپریشنز کے لیے اپنے سمندری حقوق کا استعمال کیا ہے۔ انڈیا نے اپنے پانیوں میں امریکی بحری جہاز کی جانب سے پیشگی رضامندی حاصل کیے بغیر گشت پر احتجاج کیا ہے، جبکہ امریکہ نے اس اقدام کا دفاع کرتے ہوئے اسے بین الاقوامی قوانین کے مطابق بے ضرر گزرنا قرار دیا ہے۔ اس سے قبل امریکی بحریہ نے رواں ہفتے کے آغاز میں کہا تھا کہ USS جان پال جونز نے
लक्षद्वीप जजीरे के अर्द गिर्द इंडिया के खसूसी इक़्तिसादी जोन्स के अंदर जहाज़ रानी के हुकूक़ और आज़ादियों पर जोर दिया था। नाज़रीन, अमरीकी बहरिया का यह भी कहना था कि इसने ऐसा पेशगी रजामंदी हासिल किए बगैर इसलिए किया ताकि इंडिया की जानिब से इलाके में ज़्यादा समंदरी हदूद के दावे को चैलेंज किया जा सके। इस पर इंडिया ने जुमे के रोज़ सिफारिशी ज़राए से अमरीका को अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह कर दिया था। इंडिया की वज़ारत ख़ारजा ने समंदर से मुताल्लिक़ अक़वाम मुत्तहिदा के क़ानून का हवाला देते हुए कहा है कि यह क़ानून दूसरे ममालिक को यह हक़ नहीं देता कि वो मुतल्लिक़ा मुल्क की रजामंदी के बगैर इस इलाक़े में मशक़ें या किसी किस्म का कोई इक़दाम कर सके। ताहम अमरीकी महकमे दिफ़ा पेंटागन के तर्जुमान जॉन कर्बी ने अमरीकी बहरिया के इक़दाम का दिफा करते हुए कहा है कि अमरीकी बहरिया के जंगी जहाज़ ने मामूल के ऑपरेशंस के लिए अपने समंदरी हुकूक का इस्तेमाल किया है। इन्होंने टीवी पर ब्रीफिंग देते हुए कहा कि बैनुल अक़वामी क़ानून के मुताबिक फ़िज़ाई और बहरी हदूद इस्तेमाल करने और इलाक़े में अपनी नक़ल व हरकत का अपना हक़ बरकरार रखेंगे। तुर्की का यूनान पर शिद्दत पसंद ग्रुपों की मदद करने का इल्ज़ाम। यूनान की वज़ारत इत्तलात व नशरियात में चंद दिन कबल तुर्की पर बहरे रूम में गश्त कशीदगी बढ़ाने का इल्ज़ाम आयद किया था। तुर्की ने यूनान पर शिद्दत पसंद ग्रुपों बशमूल कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी की मदद करने और पनाह देने का इल्ज़ाम लगाया है। अल अरबिया टीवी के मुताबिक यूनान तुर्की के इल्ज़ामात की तस्दीद करता है। यूनान का कहना है कि तुर्की खित्ते में मज़ीद बेचैनी पैदा कर रहा है और इसके इमेज को नुकसान पहुँचाने की कोशिश कर रहा है। तुर्की प्रेसिडेंसी के कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट के सरबराह फ़हरुद्दीन अल्तान का एक ट्वीट में कहना था कि यूनान के एक मुबैना पनाहगज़ीन कैंप में शिद्दत पसंद छुपे हुए हैं। नाज़रीन, अल्तान का मज़ीद कहना था कि शिद्दत पसंद एक ऐसे वक्त में तुर्की के ख़िलाफ़ खुदकश हमलों के मनसूबे बंदी कर रहे हैं जब यूनान बहरे एजियन में पनाहगज़ियों को मरने दे रहा है। अल्तान ने अपने ट्वीट के साथ 3 मिनट की दौरानिए पर मुश्तमिल एक वीडियो क्लिप भी ये दिखाने के लिए शेयर की कि कैसे मुबैना तौर पर कुछ ममालिक शिद्दत पसंद ग्रुपों की हिमायत करते हैं। वीडियो क्लिप से ज़ाहिर होता है कि अनकरा ने नेटो मेंबरान बशमूल यूनान से अपील कर रहा है कि वह शिद्दत पसंद तंजीमों के खिलाफ तुर्की के तमाम कोशिशों की हिमायत करें। क़ब्ल यूनान की फ़ौज के चीफ ऑफ स्टाफ लेफ्टिनेंट जनरल कोनिस्टेनोस फ्लोरोस ने कहा था कि तुर्की के इक़दामात से खित्ते अदम इस्तेहकाम का शिकार हो रहा है। यूनान की वज़ारत इत्तलात व नशरियात में चंद दिन क़बल तुर्की पर बहरे रूम में कशीदगी बढ़ाने का इल्ज़ाम आयद किया गया था।